बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद अजमल जामी। प्रोग्राम आप जुम्मा हफ्ते इतवार 8:02 पर एक न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। सियासी मौज़ूआत पर हम बारहा गुफ्तगू करते रहते हैं, लेकिन असल मसला इस वक्त मुल्क भर में किसान का है। किसान जो रुल गया है, किसान जिसने पंजाब में 60% गंदम काट ली है लेकिन ख़रीदार नहीं, किसान जिसे 39 रुपये फ़ी मन की बजाय 3000, 3100, 2900, 2800 रुपये फ़ी मन गंदम बेचने पर मजबूर हो चुका है। और वजह वही जिसके एक अरसे से हम दुहाई दे रहे हैं कि गंदम मौजूद थी मुल्क में, बम्पर क्रॉप की पेशन गोई थी, उसके बावजूद निगरान सरकार के दौर में इजाफी गंदम प्राइवेट कंपनियों के ज़रिए मंगवाई गई, जिसकी वजह से अब की सरकार नई गंदम जो बम्पर क्रॉप हुई है वो ख़रीदने की सकत नहीं रखती। कहाँ रखें, पहले से कैरी फॉरवर्ड स्टॉक है, मुल्क बाहर से गंदम मंगवाई गई, अभी तक जहाज़ लंगर अंदाज होते रहे जिसमें खस्ता हाल गंदम भी मौजूद थी। अब जब ये मामला मंजर आम पर आया, सहाफ़ी ने इस पर बात की, फिर सरकार ने इस पर तहकीकाती कमेटी भी बनाई, निगरान सरकार तक पहुँचने का दावा भी किया, मोहसिन नकवी साहब का नाम भी आया, अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम भी आया, वो भी इंटरव्यूज़ दे रहे हैं। आज के प्रोग्राम में अगले हिस्से में अनवारुल हक काकड़ साहब भी मेरे प्रोग्राम में मौजूद होंगे, उनसे भी हम बात करेंगे कि ज़िम्मेदार कौन है और क्यों स्टॉक होने के बावजूद गंदम मुल्क में मंगवाई गई, और इसके बावजूद कि इत्तला ये थी कि बम्पर क्रॉप होने जा रही है, इसका ज़िम्मेदार होगा कौन, और क्या सिर्फ ब्यूरोक्रेसी को ओएसडी करके मुअत्तल करके इस बहरान से जान छुड़ा ली जाएगी या असल ज़िम्मेदारों का तयन भी हो सकेगा। ये मामला इसलिए भी इंतहाई संजीदा हो चुका है कि अब किसान इतना रुल गया है कि अगली जो फसल है वो काश्त करने की सकत उसकी ख़त्म हो चुकी है। यही वजह है कि इसके ख़िलाफ़ किसानों ने 10 मई से मुल्क गीर एहतजाज का ऐलान कर दिया है और ज़राअत का आलमी जनाजा निकालने का ऐलान किया है। याद रहे कि ये ज़राअत का आलमी जनाजा उस मुल्क में निकल रहा है जिसके बारे में कहा जाता है कि ज़राअत हमारी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और हम एक ज़रई मुल्क हैं, ये हमें पढ़ाया गया, सिखाया गया, लेकिन उसके बावजूद अलामती जनाजा निकालने पर किसान मजबूर हुआ है। आज देखिए खालिद खोकर साहब जो किसान रहनुमा हैं, उन्होंने इस बारे में क्या ऐलान किया। सिर्फ करप्शन की खातिर 6 करोड़ काश्तकारों को ज़िबा कर दिया इन्होंने। 10 तारीख को हम मुल्तान से एहतजाज शुरू कर रहे हैं और ये एहतजाज पूरे पाकिस्तान में जाएगा। हम हज़ारों काश्तकारों की सूरत में आएंगे। ये मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि ये सैकड़ों वाला एहतजाज नहीं होगा, हज़ारों के हिसाब से काश्तकार आएंगे, सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रालियाँ भी होंगी, जानवर भी साथ होंगे, भेड़े बकरी बच्चे भी साथ होंगे, ख़वातीन भी साथ होंगी। इस बीच हुकूमत कहती है सरमायाकारी आ रही है, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम है, पीटीआई सड़कों पर है, 9 मई के बाद वो भी सड़कों पर जाना चाह रहे हैं, मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर रखा है। इस दौरान जितनी भी खबरें डील की मुफाहमत की, खैर खाओं के मिशन की आई, वो दम तोड़ चुकी हैं। डेडलॉक बदस्तूर वहीं का वहीं कायम है। इस सब पर बात करने के लिए, और याद रहे आज की ताज़ा खबर यह है कि फैज़ाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट को भेज दी गई है, जिसमें 33 गवाहों के बयान कलमबंद किए गए हैं और बताया गया है कि इस धरने में किसी इदारे का या किसी इदारे के इंडिविजुअल का कोई किरदार नहीं था। ये काजी फाइज़ साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस कमीशन की इस रिपोर्ट को देखेगा, क्या इसे मुस्तरद किया जाता है या इसके मुताबिक आगे फ़ैसला साजी की जाएगी, और फिर माजी में दिए गए फ़ैसले और बयानात जो रिमार्क्स थे वो कहाँ खड़े होंगे, ये दिलचस्प मरहला होगा। बहरहाल आज इस मौजूद पर बात करने के लिए हमने दावत दे रखी है मुल्क के सीनियर तजिया निगार सहाफ़ी जनाब हबीब अकरम साहब को, जनाब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब को, और हमें ज्वाइन किया किसान रहनुमा जनाब महबूब बुखारी साहब ने। आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हबीब साहब, ये गंदम के मामले पे मैं बात करना चाहूँगा कि सियासी जोड़ तोड़ और डीलें कहाँ हो रही हैं, कहानियाँ कहाँ बुनी जा रही हैं। हम सहाफ़ी तो 24 घंटे ये बात करते हैं, लेकिन असल मसला इस ज़रिए मुल्क का किसान है जो रुल गया है। निगरान सरकार कह रही है जो हमें एस्टीमेट दिए गए हमने उसके मुताबिक फूड सिक्योरिटी को जहन में रखते हुए इंपोर्ट की। अब पता चल रहा है पहले से गंदम मौजूद थी, इजाफी प्राइवेट कंपनियों के जरिए मंगवाई गई है। मौजूदा सरकार जो है वो ये कह रही है जनाब कि हम तयन करेंगे। कल मोहम्मद ज़ुबैर मेरे साथ थे प्रोग्राम में, उन्होंने कहा जी असल ज़िम्मेदार शहबाज सरकार है, क्योंकि वो एम्पावर करके गई निगरान हुकूमत को कि जिनके पास इस सकत नहीं होती आईनी तौर पर फैसले करने की, उस दौर की सरकार ने उन्हें एम्पावर किया था। हम खड़े कहाँ हैं, हमारा सवाल क्या है इस सिलसिले में, हम ढूंढ किसे रहे हैं गंदम स्कैंडल में? देखिए, हम स्कैंडल में कुछ नहीं ढूंढना चाह रहे, बल्कि हम निगरान गवर्नमेंट को बदनाम करना चाह रहे हैं। और इस तुमार को भी आप खोदेंगे, इस अंबार को भी आप खोदेंगे तो आपको बीच में से सियासत का चूहा मिलेगा। उसकी वजह यह है कि आप देखिए कि ये पहले तो ये क्राइसिस समझ लीजिए कि ये क्राइसिस है क्या। ये क्राइसिस कोई फूड सिक्योरिटी का क्राइसिस नहीं है, पाकिस्तान में प्रोडक्शन और ओवर स्टोरेज का प्रॉब्लम है। मैं हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब से बात कर लूँ। न्याज़ी साहब, आप भी
کسان کے مسئلے کو سمجھتے ہیں، ایک عرصے سے اس پہ بات بھی کرتے آئے ہیں، حکومتوں کے جو معاملات ان کو بھی دیکھتے آئے ہیں. یہاں ہم کس کی کر رہے ہیں؟ کسان تو علامتی جنازہ نکالنے پہ مجبور ہو رہا ہے. کسان 60% گندم کاٹ چکا ہے پنجاب میں، لیکن خریدار کوئی نہیں ہے. ہم تحقیقاتی کمیٹیاں بنا کے الزام دے رہے ہیں یا شہباز سرکار کو یا نگران سرکار کو. ہم کسے ڈھونڈ رہے ہیں اور اس کا حل کوئی نہیں تجویز کر رہا. وہ کہتے ہیں نا کہ کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو، آواز واپس آ رہی ہے. جی میں سن پا رہا ہوں، آپ بولیے. میں ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں کہ سارے شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے. بالکل ٹھیک. تو یہاں پہ تو ذمہ دار کا تعین تو کبھی ہو نہیں پائے گا. یہ کتنا بڑا اسکینڈل کہ یہ کسی بھی حکومت کو ہلا کے رکھ دیتا. لیکن ہمارے پاکستان ابھی آج تک کسی اسکینڈل، کسی اسکیم نے کسی بھی حکومت کو ماضی میں نہیں لایا. تو میں کیسے حکومت کا کوئی بگاڑ سکے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اس حکومت کی جو بنتی ہوئی ہے یہ جو اقتدار سنبھالا ہے، تو عین اس ٹائم پہ گندم کا خوشہ جو ہے پیلا ہو چکا تھا. جی اچھا، اور ضرور ہے ان کی ایک کوتاہی اور نااہلی کہ جس وقت پہ اس کو ہینڈل کرنا چاہیے تو نہیں کیا گیا. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ عین اسی ٹائم پہ، عین اسی وقت جب کہ گندم کی کٹائی کا وقت آیا ہے، ساتھ ہی وہ جو امپورٹڈ گندم ہے وہ پہنچ گئی اور اس کا تعین ابھی تک نہیں ہو پا رہا. آج کے دن تک کمیشن بن گئے، تحقیقات بھی ہو رہی ہے، وہ لوگوں کو بلا بھی، ایک جگہ بھی تعین نہیں ہو پایا کہ وہ اصل اس کا ذمہ دار کون ہے. بھلے سے اگر ذمہ دار کا تعین ہو بھی گیا تو وہ کہتے ہیں اب پچھتا ہے کہ جب چڑیاں چگ گئی کھیت. اب جو نقصان ہے وہ ہمنگس ہے. آلدو وفاقی حکومت میں 1 ملین جو ٹن ہے گندم، میٹرک ٹن ہے، اس کو اٹھانے کی ہنگامی بنیاد میں اٹھایا بھی جا رہا ہے. لیکن میرا خیال ہے بہت کم ہے، کیونکہ اس وقت گندم جو ہے وہ اتنا بڑا سرپلس ہے اور پچھلی گندم پڑی ہے کہ اس کے اندر صوبوں کو بھی اپنے جھونکنے تھے اور وفاقی حکومت کو بھی اپنی اوقات سے نہیں صاحب. اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں اس سے پہلے کہ میں محمود بخاری صاحب سے بات کروں جو جینون اس میں کنسرن رکھتے ہیں. یہ جو وفاقی حکومت نے اعلان کیا، جو آپ بھی نشاندہی کر رہے ہیں، یہ اعلان ہی ہے سر. سینٹرل پنجاب میں جس چھوٹے موٹے بڑے شہر میں میری کسان کے ساتھ یا لوکل کورسپونڈنٹ کے ساتھ بات ہوئی، باردانہ تک تو ملنی کسان کو گندم کس نے اٹھانی ہے. پاسکو سینٹرز کی حالت آپ جا کے دیکھیں کہ وہاں پہ کن سفارشوں کے ذریعے 500 یا 1000 بوری مل رہی ہے کسان کو، اور اگر سفارش تگڑی ہے تب ملے گی. وہ تو رول رہا ہے، اس کی گندم کھلے آسمان تلے پڑی ہے، جس کو بیوپاری اور آڑتی اس کا استحصال کریں، کیونکہ آڑتی کو پتہ ہے کہ یہ مجبور ہے اس گندم کو بیچنے کے لیے، ورنہ 5-10 دن کی گیم ہے اس کی. جی اس میں 2 باتیں کروں. محمود صاحب اس میں تفصیلی بحث کریں گے، ظاہر ہے وہ ہی از ایٹ دا ہیلم. یہ کہ باردانے کا مسئلہ ان کو پہلے پتہ ہے. باردانہ پاکستان کے اندر اتنی بڑی کرپشن ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں. پولی پرائپلین فیکٹری سے لے کے جو کہ وہ بوریاں سپلائی کرتے ہیں، بیگ سپلائی کرتے ہیں، وہ پاسکو کو رشوت دینا شروع کرتے ہیں یا ان اداروں کو رشوت دینا شروع کرتے ہیں. یار ماننا پڑے گا کہ ہماری ملک کرپشن جو ہے میرے آپ کے بیوروکریسی کے ہر ایک کے رگ میں، جسم کے ایک کے خلیے میں وہ سما چکی ہے. اب یہ ہم تکلفاً کہتے ہیں فلانا کرپٹ ہے. اگر، اور اب میں نہیں ہوں اس وقت کرائسس آپ کو کرپشن کیا، یہ 1.8 ملین اگر حکومت جو ہے آپ جو کہہ رہے ہیں اس کا اندر کرپشن کو ہٹا بھی دیا جائے تو یہ ایک زیرہ ہے جس کو کہنا چھوٹا سا ٹکڑا ہے. کیونکہ آپ کے پاس اس وقت 30 ملین جو گندم ہے اس کا بندوبست کرنا ہے، یا اس میں سے کم از کم 7-8 ملین کا بندوبست کرنا ہے، تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. میں ذاتی طور سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کو ہلا کے جائے گا. ان کے پاس نہ ان کے پاس وسائل ہیں، نہ یہ تیار ہیں. سر منڈاتے ہی اولے پڑے جیسے حکومت سنبھالی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو خوشائند بات ہے، میں تنزیہ کہہ رہا ہوں، خوشائند بات یہ ہے کہ یہاں پہ بڑے بڑوں پہ ہاتھ ڈالنے سے گریز کیا جا رہا ہے اور چھوٹے چھوٹے یا
सेकंड टियर के यही होता है, यही होता है, किसी सेक्रेटरी को OSD बना दिया जाएगा, मुअत्तल कर दिया जाएगा। जो फैसला साज हैं, जिनके जिम्मे फैसला करना था उन तक नहीं पहुंचेंगे, क्योंकि सारिफ तो आप ट्विटर पर ये भी यूज़ करें कि नून लीग को चाहिए कि जिन लोगों का तयन कर रहे हैं उनसे वक्त से पहले मुआफ़ी मांग लें अगर हुकूमत चलानी है। बहरहाल बुखारी साहब, शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये जो एक फहरिस्त आई ना जी, किन प्राइवेट कंपनीज़ को गंदम इंपोर्ट करने की इजाज़त दी गई, 65 कंपनी है, उनका मैंने जायज़ा लिया, मालूम हुआ कि उसमें एक ऐसी कंपनी भी है, ये नाज़रीन को मैं बता रहा हूँ, जो शिप ब्रेकिंग कंपनी है। कराची में एक शिप ब्रेकिंग कंपनी है, उसको भी इजाज़त दी गई, उसने भी गंदम इंपोर्ट की। अब ये अन्नी पड़ी हुई है यहाँ पर। लेकिन आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ कि ये हुआ क्या है, किसान इस वक्त खड़ा क्या है, और क्या ऐसा किया जाए कि फिलफौर इस बहरान पर थोड़ा सा काबू पाया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शुक्रिया अजमल जामी साहब, और आपके चैनल का भी शुक्रिया। मैं तो यकीन करें कि इस तरह से दुखी हूँ कि मुझसे बात करना भी बड़ा मुश्किल है कि भी मैं यकीन करें, दिल करता है कि मैं यहीं आपके सामने जो है अपना सर भी पीटूं और मैं रोना शुरू कर दूं। अल्लाह, मेरे साथ तो वो खेल खेला गया है, ये मुहिब्बे वतन है, ये ना तो करप्ट है। यहाँ हमारे मुल्क में अभी न्यायी साहब भी दुरुस्त फरमा रहे थे कि जो सबसे बड़ा डकैत होगा, जो सबसे बड़ा चोर होगा, जो सबसे करप्ट होगा, वो सबसे बड़े ओहदे के ऊपर फायज होगा। और जो मेहनती होगा, जो मेहनत करने वाला मुहिब्बे वतन होगा पाकिस्तान का, मुझे बताएं किसान से बढ़ के कोई मुहिब्बे वतन है कि आपके लिए हर वो चीज जो है वो मुहैया करता है। चाहे अमेरिका ने पाबंदियां लगाई, 28 में आया, आपके 9/11 आया, और लेकिन आपको जो है वो कमी नहीं होने दी। यहां प्रॉब्लम ये है कि अगर सरप्लस हो गई तो मसला, अगर शॉर्टेज हो गई तो मसला। ये तो नालायकों का एक टोला मुसल्लत होता है हमारे सरों के ऊपर, और ये कहना वक्त करता है परवरिश बरसों हादसा एक दिन में रूनुमा नहीं होता। ये एक से एक जो है वो आपको स्कैंडल नजर आएगा। अब हुआ क्या, गुजारिश ये है कि अब तो कहानी खुल के सामने आ गई। किस बात की कमेटी, ये तो जहां पे मट्टी डालनी होती है वहां कमेटी बना लें, और जिनको हिस्सा नहीं मिला, जामी साहब ये नोट कर लीजिएगा, अगर इन्होंने अरबों रुपए कमाया तो उसके अंदर जिनको हिस्सा नहीं मिला वो अपना हिस्सा वसूल करने के लिए ये ढोंग रचा रहे हैं, ये ड्रामा कर रहे हैं। अरे भाई मुझे बोरी दो, मुझे बारदाना दो, मैं मर रहा हूं, मेरी गंदम खुले आसमान तले पड़ी है, मैं कर्जे के बोझ तले दबा हुआ हूं, मेरा ये जुर्म बन गया, मेरा ये कसूर हो गया कि मैंने गंदम इतनी पैदा की कि मेरे पाकिस्तानियों को कोई मुश्किल ना पेश आए। फिर आपने जो 3900 रुपए पिछले साल मुकर्रर किया जामी साहब, ये कहाँ का इंसाफ है कि इस साल भी वही कीमत आपने मुकर्रर कर दी। और फिर इन नालायकी देखें, वो जो कहा ना कि झूठ बोला है तो उस पे कायम भी रहो जफर, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। पंजाब हुकूमत ने तो वो काम किया कि हमें एक पॉलिसी दी और उसके ऊपर कहा कि जी 1 अप्रैल से 17 तक आप जनाब बारदाना दें ऐप के ऊपर। अब सारे किसान पढ़े लिखे तो नहीं है, चलें जी, फिर वो हो गया, वो भी जिस तरह कहते हैं RTS बैठ गया, वो ऐप का सत्यानाश हो गया। फिर उसके बाद कहा जी कि आपको 22 अप्रैल से अपना आपको बारदाना मिलेगा, 17 से लेके, और 22 को प्रोक्योरमेंट होगी। और फिर बिलाल यासीन साहब, वो हमारे शहरी बाबू जो हैं, वो हमें भाषण देते हैं, वो कभी कहते हैं जी मॉइस्चर है। मुझे जामी साहब आपने अभी पास्को का जो है वो कोट किया है कि पास्को के लिए मॉइस्चर नहीं है, उनके लिए गंदम हलाल है और जो पंजाब हुकूमत के लिए हराम है। आप देखें कि पिछले साल 78 लाख टन जो है वो पाकिस्तान ने गंदम खरीद की किसान से, बाकी कोई फ्लोर मिल ने जो है वो की। और प्राइवेट सेक्टर को भी मैं जिम्मेदार करार देता हूं कि आप इन जो है मासूम लोगों के साथ आप जुल्म कर रहे हैं। अभी आज 2600 रुपए में, खुदा की कसम खाक कह रहा हूं कि एक बेचारा किसान जिसकी 1-2 एकड़ थी, मुझे कहने लगा बुखारी साहब मैंने 2600 में बेची है। गजब खुदा का, ये जुल्म है। तो हुकूमत तो मां के जैसी होती है, ये तो सुतेली मां से बदतर है। मैं ये कहता हूं कि मरियम नवाज साहबा से भी और अपने वजीर आजम पाकिस्तान से भी कि वो खुदा के लिए
सारी चीज आप जिम्मेदार हैं। अब ये कह रहे हैं कि निगरान हुकूमत जिम्मेदार है। जामी साहब, आपको याद होगा कि क्या पहले बात तो इनका मैंडेट है जो निगरान हुकूमत है, और उसके बाद इन्होंने पावर्स दी हैं। जुल्म ये है कि निगरान हुकूमत को कि वो मालियाती इतने बड़े जो है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। आपका एहतजाज अपनी जगह, आपका शिकवा अपनी जगह, यही अलमिया है। इसीलिए हमने से सरदस इस पे तफसील से गुफ्तगू की है। इन्होंने तो कहा है कि हमारे पास रखने की जगह नहीं। ये जिम्मेदारी भी किसान की है कि भाई मेरे जिम्मे लगा दें, मैं बताऊंगा कि भी कहां आप जो है वो रख लें। यानी इतने नाहल नालायक वहां पे पॉलिसी बनाने वाले बैठे हैं। अजब अलमिया कि हमारे हमसाये में मुल्कों के पास गंदम सरप्लस हो तो रखने की जगह हमारे पास नहीं है, और हम गंदम भेज भी नहीं सकते क्योंकि सबसे महंगी गंदम हमारी है बिजली और खाद की कीमतों की वजह से। बाकी ममालिक में सस्ती गंदम है। यही एक दूसरा अलमिया है। बहुत शुक्रिया आपका बुखारी साहब, आपने वक्त दिया। हबीब साहब, ज़रा इसको वाइंड अप करते हैं, फिर मैंने कुछ सियासी मौज़ूआत पर भी आपसे और न्याय साहब को जिसलिए ज़हमत दी थी उस पर बात करनी है। लेकिन चूंकि आज तो बहरान ही है, किसान सरापा एहतजाज है, अलामती जनाजे निकाल रहे हैं, ये सर एक दूसरे को इल्ज़ाम के मसला फिक्स हो जाएगा? क्योंकि एक शक ये निकल रहा है, एक तज्जिया ये दिया जा रहा है कि गालिबन नून लीग को एक मौका मिल गया है कि वो निगरान सरकार को जिम्मेदार ठहरा के खुद बरी ज़िम्मा हो जाए। ये एक आप किसी दर्जे में ये बात ठीक कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि खुद अनवारुल्लाह काकड़ साहब के बारे में ही वाज टिप्ड ऑफ, यानी उनके बारे में ये टिप थी कि शायद उन्हें वफाकी काबीना का हिस्सा बनना है। अब वफाकी काबीना में चूंकि मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद है, फिर फैसल वाडा साहब भी जिस तरह सेनेट में तशरीफ लाए हैं वो भी आप जानते हैं, अहमद खान वली साहब जिस तरह तशरीफ लाए हैं वो भी आप जानते हैं। तो अब हुकूमत में न सिर्फ अनवारुल्लाह काकड़ साहब बल्कि चंद मजीद लोगों की शमूलियत का इम्कान भी। उस हवाले से जब दबाव बढ़ा तो इन्होंने अनवारुल्लाह काकड़ साहब को आप यूं कह लीजिए कि तख्ता मश्क बना लिया है, ताकि वो जो अगले 4-5 लोग जिनको हुकूमत में शामिल करने ओरिजिनली वादा किया गया था या प्लानिंग का वो हिस्सा थे, अब हुकूमत वो ना करे। और इस तरीके से एक तासुर ये भी क्रिएट किया जाना मतलूब है कि एक कंट्रोल्ड किस्म के मामलात में खराबी पैदा की जाए जिसमें नवाज शरीफ साहब की जगह बन सके, ताकि वो भी एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट वोट को इज्जत दो के और धो मांझ के वो एक दफा फिर मैदान में आ सके। तो लिहाजा आप यूं समझिए कि ये अभी आप वो जिस तरह ड्रामा शुरू होने से पहले कुछ तबलची आते हैं, कुछ साजिंदे आते हैं स्टेज ड्रामे में, तो ये बिल्कुल वही वाली कैफियत है। आप इसको ज्यादा मैं इसमें को बहुत रीड करने की जरूरत नहीं है। और ये यानी आप जब बात है हबीब साहब, आप रिसेंट जो काबीना में इंडक्शंस हैं या रिसेंट पोर्टफोलियो चेंजेस हैं उनको आप तबलची कह रहे हैं? जामी साहब, आपने मेरी गुफ्तगू का गालिबन वो तर्जुमा किया है जो आपको अच्छा लगता है। अच्छा। लेकिन मैं आपको बहरहाल कंक्लूड करते हुए यह जरूर अर्ज करूंगा कि ये जो गंदम का बहरान है, देखिए सरप्लस का बहरान हो तो हुकूमत जिम्मेदार होती है, सिंपल सी बात, बिल्कुल सिंपल सी बात। इसमें पीछे जाना, आगे जाना, साइड पे जाना, फलां को पकड़ो, फलां कमेटी बना दो, इसका मतलब ये है कि पंजाब की हुकूमत और वफाक की हुकूमत अपने पहले टेस्ट में मुकम्मल तौर पर नाकाम साबित हो चुकी। बिल्कुल ठीक है। न्याय साहब, ये नवाज शरीफ साहब का जिक्र भी किया जनाब हबीब साहब ने, तो क्या जो रीसेंट चाहे डिप्टी पीएम की या राना साहब की, उससे नवाज शरीफ साहब स्पेस ले रहे हैं, अपने आप को वापस लेके आ रहे हैं, या ये कहानी बाहमी मुशावरत से तय हुई है? अब पता नहीं कितनी दूर की कोड़ी मुझे कहाँ से लानी पड़ेगी ताकि मैं भी यहाँ मैटर करूँ। बात पता नहीं गंदम के बहरान से बुखारी साहब ने भी उसका एक पॉलिटिकल एनालिसिस होना भी चाहिए और हो भी जाता है, और हमारे अजीज़म अकरम साहब ने भी उसका सियासी जो है ओवर स्ट्रेच कह लें या स्ट्रेच सियासी पहलू तो निकलेगा। देख, मैं आप निकाल लें, कह दिया करें वो हमारे दोस्त हैं इरशाद भट्टी साहब, तो वो कोई बात हो ना पहले निकाल लेते हैं। मतलब बात हो कि जी आज मौसम जो है उसमें का इम्कान है तो उसमें निकाल लेते हैं, फिर उसमें सियासी पहलू तो निकल आता है, सियासी हिसार के अंदर हम फंसा लेते हैं। शिव को आप 2-4 गालियाँ भी दे दे, या इमरान खान साहब को या किसी और को, जिस इसका जो जहाँ जहाँ तसल्ली हो। तो क्राइसिस इस वक्त ये है कि आप जो टॉपिक कर रहे हैं मेरिट पे है, और हुकूमत के जो इक़दाम होते हैं वो अच्छे या बुरे होते रहते हैं।
لیکن جو ٹاپک جس کی طرف ابھی اکرم صاحب نے اشارہ کیا ہے یہ تو ہمارے جو جس کو کہنا چاہیے کہ ڈباکل ہے، ایک ایسا ہے. عمران خان صاحب نے اپنی حکومت کا کیا سم اپ کیا تھا کہ میرے تھا، یعنی کہ ان کو اسد عمر کو جس عزت اور افزائی کے ساتھ نکالا میرا خیال ہم بھول گئے ہیں، اور جس طریقے سے حفیظ شیخ کو انڈکٹ کیا گیا تھا کامیاب اس میں کیا ہونا تھا. وہی ڈرامہ جو ہے یہ کہہ سکتے ہیں جی اب اس کے اندر وہاں پہ 4 بندوں کو انڈکٹ کیا گیا تھا یا 6 کو کیا جا رہا ہے، آپ ریپلے دیکھ یا 7 ہیں. میرا خیال ہے کہ مجھے تو کوئی چیز 2018 کے الیکشن کی فوٹو کاپی 2024 کا الیکشن ہے. دیکھنے والا کون ہے، اس کی آنکھ کون سی ہے، تحریک انصاف کا ہے یا مسلم نون کا ہے، وہ اپنی اپنی انٹرپریٹیشن بنا دے گا. اگر آپ کو وہ اچھا لگے گا تو وہ آپ کو ایک سودنگ لگے گی، دوسرا اچھا لگے گا دوسری سودنگ ہوگی. پھر اس کے بعد جو عمران خان سے اقتدار تھا، جو شہباز شریف صاحب کا اقتدار تھا، میں نے دونوں میں دیکھا ہے کہ جی ساروں نے اپنے آرمی چیف کی نوکری کی اور بہت ہی اوبیڈینٹ سرونٹ کے حیثیت سے کی ہے، کسی مد میں کوتاہی نہیں آنے دی. چاہے قاضی فیض عیسیٰ کا مقدمہ ہو، چاہے دیکھا قاضی فیض عیسیٰ کیس ان پوائنٹ، میں اور اسٹیچ نہیں کر رہا ہوں، میں صرف سائٹیشن دے رہا ہوں. ایک بندہ جو ہے 27 اکتوبر 2023 تک عدلیہ کا عضو معطل تھا. کب سے؟ فیض آباد دھرنے سے، کہ قاضی نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، اور آپ نے اس کے خلاف جو دشنام ترازی دیکھی تھی تحریک انصاف کی، مطلب جو اس کا مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس دوران کون سی گستاخی کر دی تھی سیاسی طور پہ تحریک انصاف کے. ان کو تو سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ عمران خان کے مقدمے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نہیں لگیں گے. اس کے بعد آگے چلیں. میں دیکھیں یہ کرائسس یہ ہے کہ یہ ساری جو صورتحال ہے کہ اس کے اندر آپ جو کچھ کر لیں، جب آپ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ مجھے اب ایسی حکومت ملی تو نہیں لوں گا، تو اس لیے آپ کا جو پاکستان کا یہ کیوس ہے کب سے شروع ہوا ہے، کس سے شروع ہوئے، قومیں اجمل جامی صاحب نہ 4-5 سال کے اندر تباہی کی گھڑی میں گرتی ہیں، نہ 4-5 سال میں. ٹرو جی. بس میں اب حبیب صاحب سے اب کنکلوڈنگ ریمارکس لے لوں. ایک عمل ہے تاریخ کا جو لیتا ہے. بالکل ٹھیک، میرے ساتھ رہیں سر. میں حبیب صاحب سے کنکلوژن لے لوں. حبیب صاحب یہ نیاز صاحب تو یہ پیرلل ڈرا کریں، 18 اور 24 لینس فرق ہے، ریپلے ہے. خان صاحب نے جیسے اسد عمر صاحب کو ہٹایا، شیخ صاحب آئے، ایسے ہی اب کچھ ہو رہا ہے. تو وہ تو اسے ایک ریپلے دیکھ رہے ہیں، ری انیکٹمنٹ دیکھ رہے ہیں، اسی تسلسل کو دیکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں بس آنکھ کا فرق ہے. کیا واقعی آنکھ کا فرق ہے یا ڈائنامکس یکسر بدل چکے ہیں؟ میں آپ کے سوال سے تھوڑا ڈائگریس کرتے ہوئے صرف ابھی محترم صاحب نے فرمایا کہ اس میں اوور سٹریچ کر کے نواز شریف کو ڈالنے کی کوشش کی گئی. اوور سٹریچ بالکل نہیں کیا. نواز شریف صاحب نے کل بروز سوموار مورخہ 6 مئی کو شہباز شریف صاحب کو اخباری اطلاع کے مطابق طلب کیا ہے اسی معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے، اور اس میں کئی اہم ذمہ دار وزراء بھی موجود تھے جنہوں نے بریفنگ دی. جی بالکل. تو اوور سٹریچ کرنے کی میں نے کوئی کوشش نہیں کی. جہاں تک 24 اور 18 کا مقابلہ ہے تو یہ بالکل آپ کو یعنی عرض کروں کہ میں اس استدلال پہ کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں رہا. یہ بالکل ہے کہ آپ 24 کے عدد کو کہیں کہ یہ 24 نہیں لکھا ہوا، یہ 18 لکھا ہوا ہے. اچھا، بات یہ ہے کہ 18 اور 24 میں کس چیز کو پیرلل قرار دیا جا رہا ہے، وہ کون سی چیز ہے پیرلل قرار دینے والی. مسئلہ یہ ہے کہ کیا 18 کے الیکشن کے دن کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی ایگزسٹ کرتی تھی جس کے پاس اس کا انتخابی نشان نہ ہو؟ نہیں. کیا 18 کی الیکشن میں حصہ لینے والی پارٹیوں کے خلاف الیکشن کمیشن نے ان کو یہ کہا تھا کہ تمہارا انتخاب ٹھیک نہیں ہے اور پھر سپریم کورٹ نے اس کے اوپر مہر تصدیق ثبت کر دی؟ ایسا نہیں تھا. کیا 2018 کے الیکشن میں کیا فارم 45 اور فارم 47 میں وہی فرق اور تفاوت موجود ہے جو آج خود الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر نظر آتا ہے؟ بالکل نہیں تھا. کیا 2018 کے الیکشن میں کیا کوئی بھی ایک شخص اٹھا اور اس نے کہا کہ جناب فارم 45 میرا کچھ تھا اور اس کا کچھ تھا؟ اور آخری بات، 2018 کے الیکشن کے نتیجے میں بنی ہوئی اسمبلی میں 2 حکومتیں بنی، ایک عمران خان صاحب کی، دوسری شہباز شریف صاحب کی. اگر 2018 کا الیکشن جعلی تھا تو پھر پارلیمنٹ میں
ایک میجورٹی ہونے کے باوجود کیوں 16 مہینے تک اس کی تحقیق نہیں کروائی گئی؟ بالکل ٹھیک ہے. اب یہ تو میری خواہش یہ تھی کہ یہ چونکہ بڑا اچھی بحث ہے اس کو ہم آگے لے کے جائیں، لیکن چونکہ نام آ رہا ہے وہ بنیادی ایک پوائنٹ جی جی میرے خیال جی جی یہ آر ٹی ایس دکھا دیں. اور میں 8 بجے جیو پہ بیٹھا تھا، لائیو کوریج کر رہا تھا. 7 بجے لائیو کوریج ہماری سٹارٹ ہوئی ہے کیونکہ 1 گھنٹہ ایکسٹینشن ہوئی ہے الیکشن میں، اور ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ تحریک انصاف کو اناؤنس کریں. یار حبیب بچے کیا آپ لوگ کہتے ہیں، مطلب کہ یہ جو منہ شگافی ہیں نا کہ واعظ دلیل لائے جو میکے جواز میں، مطلب مجھے بتائیں کہ آیا وہ پورے کے پورے الیکشن کو آپ پوسٹ کر دیں. یار میں مان گیا ہوں اینڈ آف دا ڈے آپ دونوں ٹھیک ہیں، میں کہتا ہوں آپ دونوں درست ہیں، لیکن خدا کے واسطے جس کا میں اینی شاہد ہوں کہ 8 بجے جیو نے ہمیں کہا کہ آپ تحریک انصاف کو 8 بجے 0.5% رزلٹ آئے تھے. یہ تھا، یہ کسی کو بولنے کی طاقت نہیں تھی. عمران خان صاحب نے جو اپریل سے لے کے اور جس کو کہنا چاہیے کہ 1.5 سال 1.25 سال تقاریر کی ہے، نواز شریف کو اجازت نہیں تھی. اور یہ نشان نواز شریف صاحب سے بھی 3 ضمنی الیکشن میں جنوری 2018 میں واپس لے لیے گئے تھے 8 دن پہلے، اور پھر نئے بیلٹ پیپر بنا کے بغیر نشان کے لڑنے دیا گیا تھا. بھائی میرے ساتھ پاکستان کے معاملات پہ آپ کسی کو الاؤنس دینا چاہیں تو دے دیں، میں نہ ان کو 2018 کا الاؤنس دیتا ہوں نہ 2024 کا. نیائی صاحب تو دونوں کو نیائی صاحب الیکشن کرائے نہ 2024 ٹھیک ہے. نیائی صاحب آپ تو دونوں کو بیل آؤٹ نہیں دے رہے، بالکل ٹھیک ہے، ایک ہی طریقے سے کرائے، ایک ہی طریقے سے. میں آپ کی اس بات کو لے لیا. حبیب صاحب کچھ رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں اس معاملے پہ، کیونکہ دیکھیں انہوں نے تو آپ بیتی سنا دی نیائی صاحب نے حبیب صاحب، اور وہ کہہ رہے ہیں جنہوں نے 18 کروایا وہی 24 کروایا ہے. آپ کو کوئی آگے سنائی اور میں کوئی اینیکڈوٹل بات نہیں کر رہا. میں نے آپ کے سامنے جو بات کی ہے وہ مکمل اسٹیبلشڈ فیکٹس کے طور پہ. بات یہ ہے کہ کیا دو میں اینی شاہد ہوں، میں نے اپنا اکاؤنٹ دیا ہے حبیب بیٹے، میں نے اپنا اکاؤنٹ دیا ہے. حبیب صاحب آج تو حبیب صاحب آپ پہ نیازی صاحب کی شفقت اور محبت نچھاور ہو رہی ہے. دنیا پاکستان کے سب سے بڑے چینل میں بیٹھا ہوں، 8 بجے لائیو کوریج کے لیے پاکستان کے 8-10 جیو کے ٹاپ کے بندوں کے ساتھ. چلے اچھا یہ ڈیبیٹ تو یہ مکالمہ تو آئی وش کے بہت آئی وش کے یہ مکالمہ آئی وش کے یہ ٹھیک ہے نیازی صاحب ایک اچھی بات سن لے آج کے مکالمے کی. آئی وش کے یہ مکالمہ جاری رہتا ہے، لیکن میں نے چونکہ انوار اللہ کاکڑ صاحب کو بھی زحمت دی ہوئی ہے کہ خود ان سے میں سوال پوچھ سکوں اس اسکینڈل کے اوپر جو گندم کا آ رہا ہے مبینہ طور پر. اچھی بات حبیب صاحب یہ ہوئی ہے کہ آج آپ کے اوپر شفقت اور محبت نچھاور کریں جناب نیائی صاحب، اس کو تو قبول فرمائے اور ان کا شکر گزار ہوں. ڈیبیٹ یہ ہم کسی اور موقع پہ اٹھا رکھتے ہیں کیونکہ کاکڑ صاحب کو میں نے زحمت دی تھی. آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ اور ہم خوش آمدید کہتے ہیں سابق نگران وزیر اعظم جناب انوار اللہ کاکڑ صاحب کو. ڈائریکٹ لائن میں بریک کے بعد ان سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. گندم امپورٹ سکینڈل کے اوپر بات ہو رہی ہے. ہم نے زحمت دی ہے سابق نگران وزیر اعظم پاکستان جناب انوار اللہ کاکڑ صاحب کو کہ وہ پروگرام میں آئیں، اس پہ بات کریں، مختلف پلیٹ فارمز پہ جا کے اس معاملے پر تفصیل سے وہ بات کریں. ان گنت سوالات ہیں جو ان کے سامنے رکھے جا رہے ہیں اور وہ سوال لے رہے ہیں. خوش آمدید کاکڑ صاحب. کئی ایک فیکٹ اینڈ فگر بھی آگے انہیں رپیٹ کرنے سے ناظرین کا وقت بھی ضائع ہوگا، لیکن یہ تاثر بن رہا ہے کہ اٹ واز یو اینڈ یور گورنمنٹ ہو از ریسپانسبل فار دس اسکینڈل. بیکاز آج اگر کسان سفر کر رہا ہے، اس کی گندم نہیں بک رہی، تو وجہ یہ ہے کہ کیری فارورڈ اسٹاک تھا اور پھر ہم نے فردر امپورٹ کر لی یوکرین سے، جو 60 کمپنیوں کے ذریعے 65 کمپنیوں کے ذریعے پرائیویٹ کو اجازت دی گئی. وائی از اٹ سو؟ آپ رسپانسبل کیوں قرار دیے جا رہے ہیں؟ اور اگر آپ اس سے نفی کرتے ہیں تو کون ذمہ دار پھر ہوگا اس کا؟ بہت شکریہ جامی صاحب. جامی صاحب ہماری 60 اور 70 کی دہائی کی جنریشن میں بہت سارے لوگ ٹام اینڈ جیری کارٹون کو ریئل کیریکٹر سمجھتے تھے. 3 عورتیں 3 کہانیاں اخبار جہاں میں پڑھ کے اس کو حقیقی زندگی، عمران سیریز کے انسپیکٹر جمشید کو ریئل ٹائم لائف کیریکٹر سمجھتے تھے بہت عرصے تک. المیہ یہ ہے کہ آپ کا مقابلہ جو ہے نا ڈس انفارمیشن اور جھوٹ سے ہے، اور جھوٹ کی ریسیپٹیونیس بہت زیادہ ہے. لوگ پہلے آپ کو چور، انکمپیٹنٹ، ذمہ دار تسلیم کر لیتے ہیں، اس کے بعد بحث شروع ہوتی ہے. تو جب بعد میں بحث شروع ہوتی ہے، یہ جو تعصبات ہیں نا بڑے مشکل سے دور ہوتے ہیں. کوشش بہرحال ہم کر رہے ہیں کہ حقائق سامنے آئیں. فیکٹس اینڈ فگر سے آپ کے ناظرین کا کوئی میرے خیال میں وقت ضائع نہیں ہوگا، بلکہ ان کی درستگی اجاگر کرنا اور بار بار اس کا تذکرہ کرنا انتہائی ضروری ہے. ہم نے یہاں پہ الزام کیا ہے یہ فریم ہو، پہلے کرپشن یا انکمپٹنس، یہ 2 چیزیں ہو سکتی ہیں نا.
مجھے آپ پہلے شروع کریں کہ آپ کا پہلی وضاحت کس کی چاہتے ہیں؟ میں آپ سے انکمپٹنس کی چاہتے ہیں یا کرپشن کی چاہتے ہیں؟ میں آپ سے دو چیزوں کی عرض کر دیتا ہوں. ایک ڈاکٹر کوثر عبداللہ جو فوڈ سیکیورٹی کے نگران وزیر تھے, آج نعیم اشرف بٹ صاحب ہمارے صحافی سے, انہوں نے ان کا انٹرویو بھی کیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں امپورٹ کی ضرورت نہیں تھی, میں نے انکار کیا تھا, اس کے باوجود یہ فیصلہ ہو چکا تھا. ایک سوال یہ ہے. دوسرا یہ کہ یہ جو دستاویزات سامنے آ رہی ہیں کہ 10 لاکھ ٹن گندم درآمد کرنے کی سمری جو شہباز صاحب کی پی ڈی ایم حکومت میں سامنے آئی تھی, اس کو تو انہوں نے یعنی پوسٹ پون کر دیا تھا. اٹ از یور گورنمنٹ ہو الاؤڈ اٹ. ایک شہادت آ گئی کوثر عبداللہ کی, دوسری یہ کیوں پھر آپ نے منگوائی گندم؟ ٹھیک ہے, اچھا اب دیکھیں نا, جو بیسک فیکٹ ہے وہ اگنور ہو گیا. میڈیا کی اپنے اینگل ہوتا ہے کنزمپشن کا, ویورشپ کا, ریٹنگ کا. جس وقت یہ فیصلہ ہوا ہے, کوثر عبداللہ فوڈ سیکیورٹی کے منسٹر نہیں تھے, انوار اللہ کاکڑ منسٹر انچارج تھا. میں اون کر رہا ہوں, ریکارڈ چیک کریں. تو کوثر عبداللہ کو کیا پتا ہے, وہ تو بعد میں آئے ہیں. ٹھیک, جس وقت ڈیسیجن ہوا ہے, یعنی میں اپنے گلے میں پھانسی کا پھندا لینے کو تیار ہوں, لیکن ہوا میرا ایز اے منسٹر انچارج ہے, وہ تو تھا ہی نہیں. تو ان کی تو یہاں سے جو بھی وہ بات کریں اس کو میرے خیال میں بہت زیادہ امپورٹنس دینے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے بڑا اتنا پریشر آپ نے کریٹ, آپ نے نہیں, میڈیا نے جرنلی کریٹ کر دیے کہ لوگ اپنی اپنی سکن کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یار کہیں میری ذات کے حوالے سے تو میں نے کہیں کوئی غلطی نہیں کر دی. اور یہ بہت نیچرل ہے. آپ کا موقف لینے کے لیے آپ کو زحمت دیا تھا کہ آپ موقف دے سکیں. اب آپ مجھ سے پوچھیں, وہ جو جی میں اب یہ عرض کر رہا ہوں, آپ مجھ سے پوچھیں کہ کیا انکمپٹنس ہوئی ہے, غلطی ہوئی ہے, بالکل پوچھتا ہوں, بالکل پوچھتا ہوں. obviously آپ تو کہیں گے انکمپٹنس نہیں ہے, کرپشن بھی نہیں ہے, میں بالکل پوچھتا ہوں. لیکن چونکہ ابھی آپ نے کہا کہ I was the minister for food security, obviously آپ کے پاس وہ اضافی قلمدان تھا. لیکن میں اس اسٹیٹمنٹ کا کیا کروں, روزنامہ جنگ کے فرنٹ پیج پہ چھپی ہوئی کہ وزیر اعظم کا کام نہیں وہ گندم کی پیداوار دیکھے, آپ سے منسوب اسٹیٹمنٹ ہے, حالانکہ آپ خود فوڈ سیکیورٹی کے وزیر تھے. آپ نہیں دیکھنی تھی اور کس نے دیکھنی تھی؟ اب آپ کو میں یہی عرض کروں کہ جہاں جہاں ابھی ایک میجر چینل میں نام لوں گا کہ لوگ پتہ نہیں چلائیں گے یا نہیں چلائیں گے, بالکل چلائیں گے. میں نے ریکارڈڈ انٹرویو دیا ہوا ہے اور انہوں نے اس انٹرویو سے جملے نکال کے ہیڈ لائنز چلا رہے ہیں کہ انہوں نے ملبہ نگران صوبائی حکومت پہ ڈال دیا. بالکل. جب میں نے احتجاج کیا تو انہوں نے اس کو درست کیا, اور یہ جنگ سے ایفیلیٹڈ چینل ہے. تب میں پہلے جھوٹ کا مقابلہ کروں, پھر جو میری باتیں غیر اس انداز میں منسوب مجھ سے کہی جائے جو میں نے کہی نہ ہو, اس کی وضاحت کرتا پھروں, یا جو اصل حقائق ہے اس کا بیان کروں. کام زیادہ ہے جامی صاحب. چلے میں کام اور سادہ کر دیتا ہوں, طرف سے کام سادہ اور کر دیتا ہوں. جب ہمارے پاس کیری فارورڈ سٹاک تھا تو اس کے باوجود ہم نے وہ گندم جو شہباز سرکار نے منگوانے کو پوسٹ پون کر دیا, نگران سرکار نے کیوں منگوائی, 65 کمپنی کو اجازت کیوں دی گئی, آج یہ کسان کیوں کہہ رہا ہے کہ باہر سے گندم کی وجہ سے آج جگہ نہیں ہے, وہ فیصلہ کیوں کیا گیا, یہ سمجھا دیں بس. بالکل ٹھیک. اب اصل مدعے پہ ہم آ گئے. دیکھیں ہمارے ہاں جو پہلے یہ امپورٹ اور پروکیورمنٹ اور اس فیصلے کے تحت جو بحث ہے وہ کرتے ہیں, پھر کسان احتجاج اور دوسری بات بعد میں کرتے ہیں, تاکہ پہلے اس کی وضاحت ہو جائے. پلیز. گورنمنٹ کے پاس میکینزم کیا ہے کہ وہ صوبوں میں ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے, وہ اپنا پروڈکشن کا ڈیٹا بھی پروڈیوس کرتے ہیں اور کنزمپشن ٹارگٹ بھی دیتے ہیں. پھر وہ ارسال کرتے وفاقی حکومت کو. وفاقی حکومت کامرس منسٹری کے انڈر ایک ادارہ ہے ٹریڈنگ کارپوریشن پاکستان, TCP, اس کو ذمہ دار قرار دیتا ہے کہ اگر اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہو کہ کھاد خریدنی ہے, گندم خریدنی ہے, وہ ٹینڈرنگ کرتا ہے اور اس ٹینڈرنگ پروسیس میں پروکیور کرتا ہے. یہ سائیکل اس طرح چلتا ہے اور پھر وہ ڈسپرس کرتا ہے فلاور ملز کو, صوبوں کو, جہاں جہاں اس کی کنزمپشن کی ضرورت ہوتی ہے. اس پورے سائیکل میں جہاں جہاں پہ ایک نقطہ جو سب سے پہلے سمجھنا ہے وہ یہ ہے کہ کیا پاکستان میں گرین پروڈکشن, گندم کی پیداوار ہمارے کنزمپشن ٹارگٹ کے عین مطابق ہے. اگر عین مطابق ہو تو امپورٹ کرنا نہیں کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے, ہمیشہ گیپ رہتا ہے کرنا یا گورنمنٹ یا پرائیویٹ سیکٹر. پہلے یہ فیکٹ تسلیم کرنا رہتا ہے. اس گیپ میں 1 لاکھ ٹن اوپر, 2 لاکھ ٹن اوپر, 3 لاکھ ٹن اوپر اسٹیمیشن پر ہوتی ہے, وہ اس کے ارد گرد چلتا ہے. اور آپ اراؤنڈ 1 ملین ٹن اسٹریٹجک ریزرو کے نام پر ہمیشہ رکھتے ہیں ایکسٹرا, تاکہ وہ رہیں. کہیں پہ والیٹیلیٹی مارکیٹ میں آتی ہے تو آپ کی سپلائی چین ڈسٹرب نہ ہو اور آپ مارکیٹ کو اسٹیبلائز کر سکیں. یہ پورا میکینزم ہے. جب ایک اور نقطہ
یہ امپورٹ جو ملک میں ہوتی ہے یہ کسی قانون اور ایساروں کے تحت ہوتی ہے. سب سے پہلے سوال جو پوچھنا چاہیے وہ یہ پوچھنا چاہیے کہ کیا یہ قانون یہ ایساروں نگران دورانیے میں جاری ہوا جس کے تحت ریگولیٹری ڈیوٹی معاف کی گئی, ٹیکسز معاف کیے گئے اور درآمد کو آسان رکھا گیا؟ ڈالر رینج کر کے جواب ہے نہیں. یہ کب ہوا؟ یہ ہوا جناب عمران خان صاحب کے دور حکومت میں 2019 کے اوائل میں جب کووڈ شروع ہوا. چونکہ گلوبل سپلائی چینز میں ڈسرپشن آنی تھی, آپ نے ریگولیٹری ڈیوٹی ریموو کر دی اور امپورٹ کو آسان بنا دیا. تو پچھلے 4.25 ساڑھے 4 سال سے جو ان کا 2 سال کا دورانیہ, 16 مہینے کا دورانیہ اور ہمارے دورانیہ, اس میں یہ پرائیویٹ سیکٹر کو امپورٹ کرنے کی اس ایساروں کے تحت اجازت دی گئی. اس میں ہم نے کوئی اضافی اجازت ان 7 مہینوں میں نہیں دی. بالکل ٹھیک. یہ آپ نے واضح کر دیا کسی آپ نے واضح کر دیا کہ میں دوسرا سوال لے لیں چھوٹا سا. آپ نے واضح کر دیا کہ ایس آر او کے ذریعے پھر ان کو اجازت دی گئی پرائیویٹ سیکٹر کو ٹریڈ کرنے کی. آپ نے ٹی سی پی کو بڑا اہم پن پوائنٹ کیا کہ وہ ادارہ ہے جو یہ مرتب کرتا ہے سفارشات یا تخمینہ لگاتا ہے. اسی ٹی سی پی کے بارے میں آپ کا اپنا ہی انٹرویو آئی تھنک رؤف کلاسا صاحب کے ساتھ ہے شاید, جس میں آپ بتا رہے ہیں کہ یہ وہ کالی بھینس ہے یا کیا کہیں ہم اسے, میرے پاس لفظ نہیں ہے مناسب یوز کرنے کے لیے, جو پروبیبلی 380 وائٹ ایلیفنٹ کہہ لیں, جو 380 بلین کی لائبلٹیز کے نیچے دبا ہوا ادارہ ہے. اور آپ نے کہا کہ وہاں جو کچھ ہوتا ہے اس کا تاثر یہ تھا کہ یہ یعنی اراؤنڈ 297 ارب کے قریب ہے, 297 ارب کی لائبلٹیز والا ادارہ جس کی ساکھ اور اس کی جو اس کی یعنی ابھی تک کی پرفارمنس, اس پہ سوالیہ نشان ہے. اس کو اس سوالیہ نشان جس کی طرف آپ نشاندہی کر رہے ہیں, اس کے باوجود آپ نے اس کی بات کیوں مانی؟ تو نہیں مانی نا, یہی تو ہم آپ کو ایکسپلین کر رہے ہیں. انہوں نے جب ہم سے پروکیور کرنے کی اجازت مانگی, اسی اجازت کو انکار ہم نے کیا. وجہ اس کی یہی تھی کہ یہ ڈیٹ کا ایک ماؤنٹن ہے, ہم مزید اس میں اضافہ کیوں کریں. تو وہ مباحثہ یہی چل رہا تھا کہ جناب اگر آپ ہمیں اجازت نہیں دیں گے تو یہ جو گیپ ہے اس کو کون فل کرے گا. یہاں پر آ کر فائنانس ڈویژن نے, حکومت نے, فوڈ سیکیورٹی جس کا میں انچارج تھا, ہم نے کہا اگر گیپ ڈیمانڈ میں ہوگی, پرائیویٹ سیکٹر جس کو آلریڈی امپورٹ کرنے کی اجازت ہے وہ اپنا رول پلے کر لے گا, ان کو کرنے دے. آپ کیوں اس میں انٹرفیئر کر رہے ہیں؟ ہم نے ان کو سٹاپ کر دیا. ان کو انکریج یا فیسیلیٹیشن کا نام اگر آپ اس کو دے سکتے ہیں کہ ان کو کرنے دے. انہوں نے کیا, اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ کیا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ سے اس گیپ میں سستی گندم خریدی, جس کے نتیجے میں آپ کی انفلیشن کم ہوئی. بیورو اسٹیٹسٹک آف پاکستان نے کہا کہ 17% پہ پہنچ گئی ہے, روٹی سستی ہو گئی اور آٹا 100 سے 60 کلو پہ آ گیا. میں نے اس امپورٹ کے دوران جو ملینز آف ڈالر ود ہولڈنگ ٹیکس اور دوسرے ٹیکس کے مد میں تھے خزانے میں جمع کرا دیے, خزانے کا $1 خرچ نہیں کیا. اب آپ کے سامنے, قوم کے سامنے صفائیاں دے رہا ہوں اور گالیاں کھا رہا ہوں. اب آپ مجھے بتائیں کرائسس کیا ہے؟ کرائسس یہ ہے کہ میرے کسان کی, میں آپ کو دیکھیں جامی صاحب میں چھوٹی سی عرض کر لوں آپ کی اجازت سے, پلیز بیان کریں. میں کسان کی بات بعد میں کریں گے. میں کسان کے ہر ڈیمانڈ کو مناسب درست سمجھتا ہوں, وہ اس کا اس سے لینا دینا نہیں ہے. پہلے ہم اس امپورٹ اور یہ جو کچھ ہوا ہے اس کو بیان کر دیں, جو لوگ کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں. اب اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے جو گیپ تھا یہ تھا کتنا, یہ تھا اراؤنڈ 2.4 ملین میٹرک ٹن. ایک اعتراض یہ آ رہا ہے کہ جی اس پہ کیپ نہیں لگائی گئی اور اضافی گندم اتنی زیادہ تعداد میں منگا لی گئی. یہ جو 1.4 یا 2 ملین میٹرک ٹن کی اضافی بات کر رہے ہیں, اس میں 3.5-4 لاکھ میٹرک ٹن اس وقت تک آئی ہے جب تک ہم حکومت میں تھے, اور یہ جو 1.5 ماہ ہے اس میں کوئی 9 لاکھ ٹن اس کے دورانیے میں آئی ہے. وہ سکینڈل ہے یا یہ سکینڈل ہے؟ میری نظر میں دونوں سکینڈل نہیں ہے, میری نظر میں یہ دونوں انکمپٹنس نہیں ہے. ایشو یہی ہے کہ اگر آپ نے پرائیویٹ سیکٹر کو بائی لا الاؤ کیا ہوا ہے تو آپ اس کو ریگولیٹری ڈیوٹی سے سلیپ کر سکتے ہیں. آپ مغل بادشاہ نہیں ہے کہ حکم جاری کریں گے کہ اوے خبردار اگر کسی نے گندم لے کے آئے سو
बॉर्डर्स के अंदर। जो कानून ने इजाज़त दे दी है उसके तहत आपको करना पड़ेगा, अलाउ करना पड़ेगा ट्रेडर्स को, नहीं तो वो कोर्ट जाएगा। आप या तो डिक्टेटर हैं, अगर डिक्टेटर है तो हुक्म जारी करें, अगर बादशाह हैं तो हुक्म जारी करें, और अगर आप आईन सिविल सुन लीजिए ना, मैं कॉम्प्लिकेशंस में जाए बगैर सादा सी बात रखता हूं। इसी मंतक के तहत आप फिर प्राइवेट सेक्टर को इजाजत दे दें, इजाजत है कि हम रोक नहीं सकते, WTO के सिग्नेटरी हैं, उन्हें कहें जी ले आएं गंदम बाहर से तो मिलती है सस्ती, वो सस्ती ला के फिर यहाँ पे देंगे गंदम, तो जो मेरे मुल्क की गंदम है उसका कौन जिम्मेदार होगा, फिर उसे कौन खरीदेगा? अगर ये ही मंतक आपके दुरुस्त मान ली जाए कि उनको इजाजत। बिल्कुल सादी सी बात, बिल्कुल सादी सी बात, बहुत अच्छी बात है। ये आप कैसे करते हैं? सिर्फ प्राइस डिफरेंशियल से नहीं करते। फॉर इंस्टेंस कहीं पे ऐसी सिचुएशन आ जाती है जैसे अब है कि आपकी अपनी प्रोड्यूस आ गई है 27 लाख मिलियन मैट्रिक टन, 28 लाख मिलियन मैट्रिक टन, और बहुत अरसे बाद इंटरनेशनल मार्केट में गंदम सस्ती हो गई है। अब ये चांस मौजूद है कि ये कॉन्स्टेंटली गंदम आती जाए सस्ती और यहाँ पे मार्केट फ्लड हो और जो आपका लोकल प्रोक्योर हो उसकी डिफरेंशियल बढ़ जाए। ऐसी सूरत में आप रेगुलेटरी ड्यूटी इम्पोज करके जो इंपोर्टेड व्हीट है उसका प्राइस डिफरेंशियल को इक्वलाइज कर सकते हैं। तो इसमें स्कैंडल क्या है? कर लें। तो अगर स्कैंडल मैं आपसे पूछता हूँ, अगर ये कोई स्कैंडल नहीं है तो हुकूमत काहे की तहकीकात करती फिर रही है? वही हुकूमत जिसने आपको निगरान वज़ीर आज़म लगाया था। देखिए जी जानी साहब, देखें आप ये ना भूलें कि मैं और आप जिस इंफॉर्मेशन डोमेन में रह रहे हैं वहाँ पे झूठ इतना ताकतवर हो चुका है, कोहर्सिव प्रोपागेंडा इतना ताकतवर हो चुका है। हमारे एक पश्तो में मिसाल है कि जब तक सच गांव तक पहुंचेगा झूठ पूरे का पूरे गांव को ढा चुका हो। मैं छोटी सी एक ब्रेक ले रहा हूं, कथा कलामी वापस आता हूं। एक दो और सवाल आपसे मैंने करने, एक दो और सवाल, हम एक छोटी सी ब्रेक। अनवरुल्लाह काकड़ साहब अपना मौके बयान करें, वजाहत दे रहे हैं, कहते हैं कोई करप्शन नहीं हुई, कोई गलत फैसला नहीं किया, दुरुस्त फैसले किए, हम जिम्मेदार नहीं हैं, लेकिन सरकार तहकीकात कर रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि काकड़ साहब को, नकवी साहब को, निगरानों को बुलाया जा सकता है पूछगिछ के लिए। तो काकड़ साहब अगर आपको तहकीकाती कमेटी बुलाती है पेश होंगे? वक्त कम है, मैं सादा सादा सवाल करना चाह रहा हूँ। जी यकीनन अगर मुझे बुलाया गया तो यकीनन मैं अपीयर होऊंगा इसमें। देखिए या तो आपकी इन्फ्लेटेड ईगो होगी तब आप अपीयर नहीं होंगे, आप कहेंगे जी मेरा इमरान खान साहब के साथ एक बुनियादी नुक्ता नज़र का जो इख्तिलाफ था वो ये था कि अगर आपको गलत या ठीक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज गिरफ्तार करती हैं आप गिरफ्तारी दे दें, जो रेमेडी है कोर्ट की वो लेके वापस निकल आए। जब मैं उनके लिए पब्लिकली ये मौक़िफ़ रखता था, आज अगर कोई कानूनी कमीशन कमेटी वो मुझे अपीयर करे तो मैं इतना बड़ा बादशाह सलामत की औलाद हूँ कि मैं कहूँ जी मैं उनके साथ बहुत उम्दा बात है, बिल्कुल पेश होना चाहिए। जो मेरा मौक़िफ़ होगा, जो मेरी दिफा होगी वो मैं करूँगा, मैं रखूँगा। अच्छा, अब मैंने पूरा आपसे गंदम के बारे में बात की, मेरी ट्विटर टाइमलाइन फ्लडेड है विद वन पर्टिनेंट क्वेश्चन जो मैं ज़ाती मसला समझ के नहीं पूछना चाह रहा था, लेकिन आई एम फोर्स्ड कि लोग समझेंगे पता नहीं क्यों नहीं पूछ रहा। ये हनीफ अब्बासी साहब को आपने वाकई को ताना दिया फॉर्म 47 का, और क्या अब आपके मामला उनके साथ दुरुस्त हो गए हैं या लोगों ने ज्यादा ही उड़ा दिया? हमने नहीं दिया, मैं इसको तरदीद इसकी करता हूँ, इसको चाय की प्याली में तूफान डाल के। अब देखिए क्राइसिस गंदम का, क्राइसिस करप्शन का, ये चार्जेस उसको लिंक कर रहे हैं ये पॉलिटिकल एंगल के साथ। जो भी इलेक्शन के हवाले से किसी का कोई व्यू है, मेरा व्यू पब्लिक ये है कि पाकिस्तान के आइन में जिसमें पार्लियामान में PTI मौजूद थी, PTI ने ये कवानीन बनाए हैं बाकी जमातों के साथ मिलकर 2017 का एक्ट, उसके तहत अगर किसी को कोई एतराज़ है उसके लिए ट्राइब्यूनल मौजूद है, कोर्ट्स मौजूद हैं, या तो इस दफा नया कानून PTI पास करा दें कि जनाब ट्विटर पे फैसला होगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे दोबारा आपको मैं जहमत दूंगा ताकि तफसीली आपसे बात हो सके। बहुत शुक्रिया जनाब अनवरुल्लाह काकड़ साहब, उन्होंने अपना मौके वाज़े किया, हमने सवाल उनके सामने रखे हैं। अलबत्ता हकीकत यह है कि किसान अब अलामती जनाजे ज़रात के ये उठाने पर मजबूर हो रहे हैं। एक ज़रई मुल्क के किसान, ये है सोचने का मुकाम। वजाहत उनकी भी आ गई, वजाहत शहबाज सरकार की भी आ रही है, लेकिन किसान अलामती जनाजा उठाने पे क्यों मजबूर है, इसकी किसी को फिक्र नहीं है, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।